تتفرج على الوكالات؟ اه. شكرا لك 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 ها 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 موتي علي موتي بوت علي موتي موتي بوت علي پولیس انجی نائے پولیس انجی نائے ہو وٹ یہ واجا سمندر پھٹے کے واجا تھا اے اکڑے نائے نائے لگلا نائے لگلا ہے نا سمندر کیسے پھٹے کے واجا تھا سمندر والا تم سمجھو اس پھٹے گا تو روز پاپا سائیڈ نہیں لگ رہا نہیں لگ رہا نہیں لگ رہا نہیں لگ رہا اے آیا تیرا باپ آیا آیا تیرا باپ رے باپ رے تو سمندر کھیلتا ہے ماں روز کھیلتا ہے کبڈی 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 یہ کتنی بار کھیلتا ہے روز کھیلتا ہے سمندر پھٹے گا ہوتا ہے